السلام علیکم ڈیئر ویورز، صحت کے حوالے سے ایک اور نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم پولی بیان زیڈ کیپسول کے بارے میں بات کریں گے۔ پولی بیان زی کیپسول جو ہے، اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں، خصوصی طور پر یہ بالوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، بالوں کے گرنے کے لیے، بالوں کو مضبوط بنانے کے لیے، بالوں کو گنا بنانے کے لیے، سکن کو خوبصورت بنانے کے لیے استعمال ہوتی ہے، سکن کی بیماریوں سے بچنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور بھی اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ تو آئیے اس کے فوائد کو تفصیل سے پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کے اجزاء کو پڑھتے ہیں۔ اس میں زنک شامل ہے، وائٹمن ای اس میں شامل ہے، وائٹمن سی شامل ہے اس میں، فولک ایسڈ اس میں شامل ہے، اور وائٹمن بی کمپلیکس شامل ہے۔ جن لوگوں کے بال روزانہ گر رہے ہوں تو پولی بیان کیپسول کے استعمال سے بال گرنا بند ہو جائیں گے اور بال پہلے سے مضبوط بن جائیں گے، کیونکہ ان کیپسول میں زنک شامل ہے اور ایسے وٹامن جو بالوں کی پرورش کو تیز کرتی ہے، وہ وٹامن پولی بیان زی جو کیپسول ہے اس میں شامل ہیں۔ تو یہ بالوں کو مسلوں کو ختم کریں گے، اور اگر بال روزانہ کی بنیاد پر گر رہے ہوں تو آپ پولی بیان زی کیپسول استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں زنک شامل ہے، اور زنک کے علاوہ اور بھی جو وٹامن اس میں شامل ہیں، تو وہ بالوں کی پرورش کرتی ہے، نئے بال اگاتے ہیں، اور بال گرنا ان سے اس کے استعمال سے بند ہو جاتے ہیں۔ اگر بدن کے پٹوں میں درد ہو رہا ہو، بعض اوقات سارا بدن ہمارا درد کر رہا ہے یہ بدن کے مسلس کی وجہ سے، تو پولی بیان کیپسول کے استعمال سے درد ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اسکروی کی بیماری وٹامن سی کی کمی کی وجہ سے پیدا ہو جاتی ہے۔ اسکروی کی بیماری کی علامات یہ ہوتی ہے کہ بدن میں فٹیگ ہوگا، فٹیگ مطلب تھکاوٹ محسوس کریں گے، اور کسی کام کو کرنے کو جی نہیں کر رہا ہوگا، مطلب جسم میں کمزوری ہوگی، انرجی جسم میں کم ہوگی۔ تو یہ ساری اسکروی کی علامات ہے، یہ وٹامن سی کی کمی کی وجہ سے پیدا ہو سکتی ہے۔ پولی بیان زی کیپسول اس کمی کو ختم کرتی ہے، کیونکہ اس میں وٹامن سی شامل ہے۔ اگر میل یا فیمیل دونوں میں جنسی کمزوری ہو تو پولی بیان کیپسول کے استعمال سے جنسی خواہشات کی کمی پوری ہو جائے گی، حسب ضرورت استعمال کرنے کے لیے کریں بہترین نتائج کے لیے۔ پولی بیان زی کیپسول بالوں کے فوائد اور سکن کے فوائد کے علاوہ یہ جو سیکشول ڈیزائرز ہیں ان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اگر کسی میل میں کمزوری ہو سیکشول ڈیزائرز کی، تو پولی بیان کیپسول کے استعمال سے وہ پوری ہو جائے گی۔ اس طرح یہ فیمیل کے لیے بھی یکساں مفید ہے جس طرح میل کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ تب تک استعمال کریں جب تک آپ کو نتائج مل جائیں۔ پولی بیان کیپسول میں وٹامن بی کمپلیکس شامل ہے، جیسے ہاضمہ درست ہو جائے گا۔ وٹامن بی کمپلیکس کی یہ خوبی ہے کہ اس سے ہاضمہ درست ہو جاتا ہے، اور یہ آنتوں کی جو ایسی حرکت ہوتی ہے جس کو جو آپ کو محسوس ہو، برا محسوس ہوتا ہو، تو آنتوں کی حرکت کو نارمل کر دیتی ہے۔ پولی بیان زی کیپسول سے وہ آنتوں کی حرکت ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ کس لیے ہو جاتی ہے؟ یہ جب انڈائجسٹن ہو معدے میں، تو اس کی وجہ سے یہ آنتوں کی حرکت خراب ہوتی ہے۔ تو پولی بیان زی کیپسول میں وٹامن بی کمپلیکس شامل ہے، اس کے استعمال سے آنتوں کی حرکت ٹھیک ہو جائے گی۔ اس میں چونکہ فولک ایسڈ شامل ہے، تو یہ حاملہ خواتین کے لیے بھی مفید ہے۔ کیوں؟ کیونکہ فولک ایسڈ کی کمی اکثر حمل کے دوران آ جاتی ہے، جس سے انیمیا کا مرض ہو جاتا ہے، انیمیا خون میں جو آئرن کی کمی ہوتی ہے۔ تو ایسے حالات میں حاملہ خواتین کے لیے پولی بیان زی کیپسول استعمال کرنا چاہیے، ان کے لیے مفید ہے۔ پولی بیان زی کیپسول ہمارے قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے، جیسے ہمارے جسم میں جراثیم کے خلاف طاقت پیدا ہو جائے گی، اور ہمارے جسم پر بیماری آسانی سے حملہ نہیں کر سکے گی۔ اچھا، جب ہمارے جسم کا امیون سسٹم یعنی قوت جو مدافعتی نظام ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، تو پھر جلدی جلدی بیماریاں جسم پر اٹیک کرنے لگتی ہے۔ یہ کیوں؟ کیونکہ ہمارے جسم میں وہ جراثیم کے خلاف مقابلہ کرنے کی قوت نہیں ہوتی۔ تو ایسی قوت مدافعت کو مضبوط کرنے کے لیے پولی بیان زیڈ جو ہے یہ، یا پولی بیان زی کیپسول اہم کردار ادا کرتا ہے، قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے۔ انفرٹیلیٹی جسے بانجھ پن کہتے ہیں، اس کے لیے بھی پولی بیان زی کیپسول استعمال کر سکتے ہیں۔ پولی بیان کیپسول جلد کے لیے مفید ہے،
آپ کی جلد اس سے خوبصورت بن جائے گی اور بیماریوں سے بچے رہے گی. جلد کی جو بیماریاں ہیں اسے ہماری جلد بچے رہے گی اور ہماری جلد اس سے خوبصورت بن جائے گی کیونکہ اس میں وٹامن ای شامل ہے, تو اس سے جلد خوبصورت اور شاداب بن جاتی ہے. آپ کا چہرہ, آپ کے چہرے کا جو اسکن ہے وہ اس کا لک اچھا بن جائے گا. پولی بیان کیپسول اعصاب میں بھی کام کرتی ہے. اعصابی جسم کمزوری کے لیے, مطلب دماغی کمزوری کے لیے بھی یہ مفید ہے اور اس کا استعمال حافظے کو تیز کرتی ہے, اس سے حافظہ یعنی یاداشت تیز ہو جاتی ہے. آگے بڑھتے ہیں استعمال. ایک کیپسول روزانہ کھانے کے بعد آپ استعمال کر سکتے ہیں پولی بیان زی کیپسول. اب اس کے سائیڈ ایفیکٹس کو پڑھتے ہیں. اگر پولی بیان زی کیپسول کے استعمال کے دوران آپ کو الٹی لگنا محسوس ہوئی, یعنی مطلب آپ کو الٹیاں لگ گئی, پیٹ میں درد آپ کو محسوس ہوا, اسکن کا سرخ ہونا جسے انگلش میں ریشز بھی کہتے ہیں, آپ نے یہ فیل کیا, آپ کے معدے میں انڈائجیشن یعنی بدہضمی پیدا ہوئی, کیونکہ ہر گولیوں کے جو ہے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں, لیکن یہ سائیڈ ایفیکٹس پیدا ہو بھی جاتے ہیں اور نہیں بھی ہو جاتے ہیں, یہ ہر انسان کی فزیکل کنڈیشن پر ڈیپینڈ کرتی ہے. تو اگر آپ کو یہ سائیڈ ایفیکٹس پولی بیان زی کیپسول کے مسلسل استعمال کے دوران محسوس ہوئے تو پھر آپ بند کر دیں اور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں, تبھی آپ آگے جائیے کہ آپ کو استعمال کرنے کا ڈاکٹر مشورہ دیتا ہے یا نہیں. ڈیئر ویورز, تو یہ تھی پولی بیان کیپسول کے فوائد, سائیڈ ایفیکٹس اور استعمال. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں, کیونکہ آپ کے سبسکرائب کرنے سے ہمارا چینل پروموٹ ہوتا جائے گا. ساتھ میں بیل کا آئیکن پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتی رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اپنے صحت کا خیال رکھیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.